باؤنڈری لائن سے باہر انعامات کی برسات چیزوں کے لائسنس کی بات کریں ملک ادنا گئی ٹیکس راستہ خوبصورت قسم کا گراؤنڈ اتنی ہی خوبصورت قسم کی انتظامیہ ہمیں اس اوورال اسٹیڈیم میں ملی ہے واقعہ کا خوبصورت ترین گراؤنڈ تاریخی گراؤنڈ اور تاریخی ٹورنامنٹ آج تاریخی فائنل بھی ہونے جا رہا ہے اگورا سرز بلکہ مقابل جنفان کلب جاگیا حمزہ علی عباسی اگر انعامات کی بات کرے تو ایک لاکھ روپیہ پلس ہائی سپیڈ بائک سیونٹی جو اتنا سا تھام نہیں ہے بائک کو جنگ دے کر نبا تازہ ترین بائک آج موجود ہے فائنل میچ کے لیے ونر اپ کی بات کرے تو 50,000 روپے کا انعام سو پہلے اوور کا آغاز کریں گے حمزہ چلو سائٹ پر موجود اگورا کے سلامی بلے باز فیضانے کے ناس سائٹ کی بات کرے تو تھائری پیڈی فقر پنجا فقر پاکستان چلے جی پہلا پر حمزہ جدو اپنے گھبراز کے اگین کی لاجواب شاٹ لاجواب شاٹ گراب کیا ہے چار رنز کے لیے قرارہ استقبال قرارہ فیضانے کے چلے جی تیسا گیم کریں گے حمزہ جدو سٹارٹ پر موجود فقرے اگولا فقرے پاکستان بزان ایکے چوتا گیم کریں گے حمزہ جدو سٹارٹ پر موجود لال بیجوان بزان ایکے فقرے اگولا بول ناسٹرے کی بات کریں تو ٹائگر پیڈی آتے سن بلا چکے پکرے پنجا پکرے پاکستان اوپن کیل تو ہوں جی چلے جی چوتا گیر کریں گے اور آج مرمش وہی بات سانچ وکٹر گرار آج کے بڑے بڑے نام ڈاکٹر خان سابقا چیئرمین لیاقت باز چیئرمین اور اگر چیئرمین کی بات کریں تو رحمان کی صاحب زادے عبداللہ اور مرمش وہی شاٹ وہی شاٹ باز بول ایچ آف دی گراؤنڈ ہوگی کیپی کے پولیس کو بھی کریں گے موسٹر ویلکم ناصر خان اور اس کے ساتھ آیاز لالا بھی موجود ہے لاسٹ بول منظور سوابی منظور سوابی بس رائٹ بن موجود تائر فیندی منظور بلکل آبا سردہ بالنگ پنشان من موجود ہیں پائر کراش کو اور بالی کھڑے یا برداس بال اور گاٹ بال یقین چڑیر دا برداس پیس سرے بال کھڑے دے سرائکی شوئنگ ویڈیو تا ویڈیو سرے ضرور شیئر کئی سامنا بکھے یوزل بیا تائر پھنڈی اور بال پہوائے چھے رنزہ خلی شپکیدہ زبردہ شاٹ بال دو مڑرین بار دو شپکو رنزہ دا پارا ایک رنز کا ہوگا اضافہ سکور میں یو رنزہ کمال فیضان ایک بغیر دبینے نے کافی اچھی گیم کی تھی وان سکسی رنز انہوں نے چیز کیا تھا منظور سوابی منظور بلکل اب اکسر بال بکھے گور چکا بلند و بالا چکا یہاں میں فیضان ایک کے بلے سے تیسرا مسلسل چکا فیضان ایک کے فیضان ایک سٹرائک پر موجود ہے منظور بھئی یہ بال ہے برینڈ پاکستان پاکستان کی نمبر بین آل رانڈر تائری پیڈی اس وقت وکٹ پہ موجود گی سٹرائک اینڈ پہ موجود تائری پیڈی اس وقت موجود گی سلام علیہ جبی آرانو بلکل ویڈیو سر ضرور شیئر کہ سٹرائک باقلی ہو جب فیضان ہے بنان سٹرائک بانے فیضان ہے کہ سٹرائک بانے تائر پھنڈی تائری پھنڈی سٹرائک پھنڈی موجود ہے بڑی کی بات کی تو منظور سوابی فخر سوابی فخر ٹوپی پانچ بالیں ہو چکی ہیں جی آخری بال دوسرے اور آخری بال جی فائنل میچ یا پی ایل سیزن وان ہیوی بال اوہ مائی گوڈنس سٹ فان آف دی اور جی ایک آفی اوار کریں گے انیشتا تیسرا اور کٹے کا دوسرا اور سٹرائک پر موجود فقرے اکوڑا فقرے پختون با ناسٹائی کی بات کریں تو تائری پھنڈی فقرے پنجاب فقرے پاکستان پاکستان کے نامور الراؤنڈر ٹاپ ٹین میں اس کا نام شمار ہوتا ہے موسٹ ویلکم ٹو دی گراؤنڈ حمزہ جدو اپنے کوٹے ایک آخری اوار کریں گے سٹرائک پر موجود پیزان ایک حمزہ چاہے شیزان کے لئے کریں گے موسٹ ویلکم فقرے پختونخوا فقرے پر شامل اور ایسی کے ساتھ چکا
प्रेस क्लब के चेयरमैन जुबेर उसके साजिद ने भी दोस्त उसको करेंगे मोस्ट वेलकम टू द जेपीएल जी हम जाली चेयरमैन जुबेर साहब को भी कहेंगे मोस्ट वेलकम जी जेपीएल सीजन 1 फाइनल मैच में शिरकत के लिए आपका बहुत शुक्रिया जी आज के लोग ऑल राउंडर में से एक हैं टायरी भी देश से मौजूद वालेकुम सलाम जी जबरदस्त बॉल खड़े हुआ सर स्ट्राइक की बात की जाए तो फैजान है के मन है नो शॉट खेले यहाँ पे चार रन यहाँ पे फैजान है के पकड़े तोला पकड़े कैपी के स्ट्राइक से मौजूद कमाल से बॉलिंग के निशान पे لاجواب بلکہ 200 بیٹ میں زمانہ پیک اور زمرہ شپدی کو مستر بتاتے ہیں اپ کو سرندر ہم سٹار جی سٹرائک بھی آ چکے ہیں دی فائنل ڈاؤن دی برانڈ اف پاکستان پاکستان کی بال کے لیے نمبر 1 آل راؤنڈر کا ہوتا ہے سنگل وکٹ ٹورنامنٹ بھی انہوں نے جیتا ہے 1.5 لاکھ کا پرائز انہوں نے جیتا ہے اکیلے ہی تھائی بھی دی سٹرائک پہ موجود تھی او مائی گڈنس او نجی یہ ڈراپ کیچ نہیں میچ چلا ہے اپ نے چلے جاتے لیکن اس طرح کا ماحول اس طرح کا انتظامیہ ہمیں نہیں دیکھا کیا بات کریں گے ٹورنامنٹ ریکگنائزر کے بارے میں یہاں پہ بھائی کے رنز مل جائے گی جی بھائی کے رنز مل جائیں گے چار تین لاکھ روپے موجود ہیں جارس جی بالکل بالکل آپ نے صحیح کہا نہیں ہوگا کیا جی
Have you got it? Mansoor has left the station. Oh my goodness! امتیاز مردان
اچھا شاٹ یہاں پہ اسلام آباد تو نہیں دکھا یہاں پہ ایک رنز کا ہو گیا اضافہ سکور کے مجموع بڑھتا ہوا Here we go. Let's see. All the Kisum ka balling. لیکن ان آؤٹ بھی ہو سکتا تھا اگر بات کریں تو کیونکہ لیفٹ ہینڈ بھی ہے فیس تھوڑا سا ہے فیس کی بات کریں تو ہے لاسٹ بال آف تھیور موسٹ ویلکم ٹو دی چیمپئن موسٹ ویلکم ٹو دی فائنل تھینکس ٹو یو آل فار دی
के बाद ये जो अल्ताज आ गए यहां पे अल्ताज शाही के क्रिकेट बाउंड्री लाइन से बाहर आ जाएगी कौन बाबा कौन बाबा बेटे आज के इस ग्रैंड फिनाले के चीफ गेस्ट तशरीफ ला चुके हैं जी उनको दिल की गहराइयों से करेंगे मोस्ट वेलकम टू द चैंपियन फाइनल जी खान परवेज खान आने 25 के सबक उम्मीदवार खान परवेज खान और उनके साहिबजादे जमशेद खान को भी कहेंगे जी मोस्ट वेलकम जी तशरीफ लाने का बहुत शुक्रिया तमाम तशाई के लिए क्रिकेट बाउंड्री लाइन से बाहर आ जाएगी मैच को कंटिन्यू किया जाए जी एंजॉय कर दिया जाए जी ग्रैंड फिनाले मैच 145 रन का JPL final season 1 Khan Baba aaj ke mehman e khususi Khan Parvez Khan Pakistan ki imtiaz ki nishan ki bahut hi imtiaz mardan lekin kya wala hai yahan pe awaaz nahi aata lag raha hai fashion repeat hai na fashion hai एक बार फिर अपने हमारे खुशूसी खान परवेज खान और खान बाबा को करेंगे मोस्ट वेलकम टू द ग्राउंड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सबका एनए 25 के उम्मीदवार और उसके साथ जमशेद खान को करेंगे मोस्ट वेलकम टू ताहिर रशना हमारे जितने भी हमारे खुशोजी है प्रेस क्लब के हैं तौहीद इस्लामाबाद इस साइड मौजूदी और जोरदार पिल्ला वसरा जी बिल्कुल हाजी फरमान साहब को भी कहेंगे मोस्ट वेलकम जी माजिद को भी करेंगे मोस्ट वेलकम टू द ग्राउंड माजिद उर्फ बाचा खान जो आज के लाजवाब बात करें बाचा खान की तो आज मौजूद है हमारे साथ करिए जी अल्ताज अल्ताज जागीर स्ट्राइक मौजूद ताहिर पिंडी है वी गो ओ माय गॉडनेस रेड सी जी होल्ड द फ्लैग अल्ताज के बल्ले से अल्ताज अलग तरह से लगे ओम द बॉल बॉल लगी है फेट को लीग बाय का एक रन हासिल होगा स्कोर पे मजीद इजाफा स्कोर बढ़ता हुआ 51 ताहिर पिंडी हैज लेफ्ट द स्टेशन अच्छा वाली यहाँ पे थर्ड बॉल आएगा जी राजी अगर बात करें सीजन साउंड के ऑनर वसीम रजा और उसके साथ मुजाहिद भी तशरीफ ला चुके हैं उसको भी करेंगे मोस्ट वेलकम प्रोग्राम क्योंकि बात करें कॉम्बॉक्स की तो कॉम्बॉक्स को सजाया मुकद्दर के सिकंदर अपने घोड़े गाबरी पर करेंगे लेट्स सी कैन वी गो ओमदा बॉलिंग ओमदा कमबैक
خوبصورت اور یہاں پہ بھیڑ جو اس کے ساتھ نصیر آج موجود ہے اور عثمان تاج علی شاہ سلائن کے لیے بھی آج لائیو کمنٹری کرتے ہیں اوہ مائی گوڈنس لاجواب کم بیک بائے مقدم کی شکاند تاج اوپر کا کھیل جاری ایک میں موجود توحید توحید اسلام آباد اسٹرائک میں موجود قطر کے سنگر ہے بولا اور دیر دیر ہمارے نا موسٹ ویلکم اور یہاں پہ گرفت مضبوط کرتی ہوئی یہاں پہ اکورسا کی ٹیم کافی اسٹرانگ سائڈ ہے ویلکم جہانگیرہ کے سابقہ فاسٹ جارحانہ بلے باز اسٹیٹ کی جانب کھیلے ہیں نے دیکھا ہے اور نہ کبھی دیکھوں گا سو لاجواب مہر دل نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے مہر دل بھی مہر دل کی جانب سے بھی اسپیشلی موسٹ ویلکم ایسی جی ہیری کو لاک شاٹ لاجواب شاٹ جی خوبصورت شاٹ یہاں پہ بالکل بالکل یہاں پر رسل کی جانب ہے شیخ لال دی جان کو کریں گے موسٹ ویلکم ٹو دی گراؤنڈ رحیم اللہ ہیری کو جی گریٹس جی ہمارے یار افغان وطندار کو کریں گے موسٹ ویلکم ٹو دی گراؤنڈ خوبصورت قسم کا گراؤنڈ خوبصورت قسم کی شائقین کرکٹ اگر بات کرے تو امپائر کی لائیو کمنٹری کی جس کی بھی بات کرے تو یقیناً ایک آئیوں سے خوش آمدید اور جتنے بھی اوپن پلیئر آئے ہیں اس کو بھی حمزہ علی عباسی ملک عدنان اور تاثیر احمد کی جانب سے سلام عنا نیکی فل احترامات امپائر کا فیصلہ دیکھنا ہوگا کامنٹ دیتے ہوئے یہ ہیٹ ہے کاؤچ نہیں ہوگا یہ وکٹ آ رہا ایک رنز کا ہو جائے گا اضافہ اس ٹورنامنٹ ہوئے تھے دس از ہائی اپ انڈیا لیٹس سی جی نو مین لینڈ بال رائٹ ناؤ جی ایک رنز کا فائنل میچ واٹ ا لائن رائٹ بائی رحیم اللہ شنواوی سوچے کے بعد سکور کا مجموعہ بڑھتا ہوا 78 دی لاسٹ آف ٹو وکٹس لاسٹ اوور ریمیننگ آف تھری بات کرے تو لاجواب میلہ سجا ہے لاسٹ اوور کے لیے آیا ہے خود سپانسر پاکستان پولیس عوام دوست پولیس کو کریں گے موسٹ ویلکم بہت بہت شکریہ تشریف آوری کا انسی بھائی مغل فادر آف کامنٹیٹر کہ ہمارے لیے کافی ہیلو ہیلو سیٹی بجے گی میلہ سجے گا سو موسٹ ویلکم اور شکریہ ادا کرتے ہیں اپنے انسی بھائی اس نوشیرا میڈیا بھی تشریف لا چکے ہیں اس کو بھی کریں گے موسٹ ویلکم ٹو دی جے پی ایل اور انشاءاللہ اختتام پذیر ہو رہا ہے فائنل میچ دیکھو یہاں پر نہ کسی نے اس طرح ٹورنامنٹ بنایا ہے اور انشاءاللہ نہ بنائیں گے جتنی بھی تعریف کی جائے ملک عدنان کی تو کم ہوگی اور یہاں پر اکولا سٹار نے ملک کیش پرائز ان ہائی سپیڈ سی سی بائک جواب کے بلے سے مقدر کیسے کیا دے کیچ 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 اکولا خطر کو کانگریجولیشن سپیشلی مبارک بات زلفی کار زلفی بھئیہ اور سلمان چائنہ لالے دی جان کو موبائل بچا
شريف بھائی آجائیں آجائیں جائیں اور یہاں پہ نماز قبول کرتے جائیں
شاطر شاطر Man of the tournament, player of the tournament, actor of the tournament, Faizan AK, jaldi aaye, jaldi aaye, jaldi aaye, jaldi aaye, AK. Lagalar work, lagalar work. شوف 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 اشتركوا
Yeah.